نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين شرع سجدہ سہو کا بیان. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر حافظو حفاظت کیا کرو اوپر اپنی نمازوں کے اس بات پر سختی سے پابند کیا کہ نمازوں کی فعل اور قول دونوں پر سختی سے پابندی کی جائے. جو ارکان نماز کے فرض ہیں مسنون ہیں وہ قولی ہیں یا فعلی ہیں ان کی حفاظت کا حکم قرآن میں جب آ گیا تو یہ وہ نظم وہ تنظیم وہ پابندی وہ ضبط نفس نماز کی تربیت ہے. بہرحال انسان خطا کا پتلا ہے بشر ہے کمی کوتاہی کا امکان موجود ہے تو اس حوالے سے نماز میں کمی اور کوتاہی کے احکامات کا یہ باب سجدہ سہو کے حوالے سے موجود ہے. سہو کا مطلب ہے غفلت بے خبری اور دل کا کسی دوسری طرف لگ جانا. کسی چیز سے غافل ہو جانا کسی چیز سے بالکل بے خبر ہو جانا بس بھول ہی جانا خطا نسیان بھول چوک میں دل کا سوچ کا کسی اور طرف مائل ہو کے زبان اور عمل سے کوئی کمی کا معاملہ ہو جانا یہ سجدہ سہو کی بنیاد ہے. نمازی نماز ادا کر رہا ہے غیر ارادی طور پر بھول چوک خطا نسیان سے اس کا دل کہیں اور چلا جاتا ہے اس کو کوئی چیز بھول ہی جاتی ہے اور بے خبری میں نماز کے کسی عمل اور کسی قول میں اس سے کمی ہو جاتی ہے. یہ ہے سجدہ سہو کی بنیاد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل انما انا بشر مثلکم بشریت کے تقاضوں کے مطابق آپ سے نماز میں بھول چوک کا معاملہ ہوا اور ان پر آپ نے سجدہ سہو کا طریقہ ادا. آپ کے اپنے نماز کے اس سہو کو روکنے کا بہت زیادہ خواہش اور کوشش اور اہتمام بھی نظر آتا ہے. پیچھے ہم وہ واقعہ پڑھ چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نقش و نگار والا مصلی اور جائے نماز جب دی گئی تھی اور آپ کی رکعت کے اندر ایک سہو ہوا تھا تو آپ نے وہ چادر واپس لوٹا دی تھی. تو لہٰذا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام اور صحابہ اکرام کا بھی طریقہ نظر آتا ہے. حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کہ مدینہ کے دور میں اپنے باغ میں ہیں اور اپنے کھجوروں کے باغ میں ہیں کھجور کا گوشہ جو خچے جو ہیں وہ پکے ہوئے ہیں اور ایک چڑیا چہچہاتی بھی آتی ہے اور وہ خوبصورت چڑیا جو ہے وہ توجہ کا محور اور مرکز بنتی ہے. اس کی آواز کی وجہ سے دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے نگاہ مائل ہوتی ہے اور بس اس اڑتی ہوئی چڑیا کو جو کھجور کے خوشے اور گچھے کے اوپر جا کے بیٹھتی ہے وہ سوچ کہیں اور چلی جاتی ہے. بے خبری میں کچھ غفلت میں دھیان کہیں اور لگتا ہے دل کہیں اور لگتا ہے رکعت میں سہو ہو جاتی ہے. سہو کے بعد سجدہ سہو ادا کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ باغ صدقے کے لیے پیش کرتے ہیں اور وجہ بتاتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ باغ اب میری نمازوں میں خلل ڈالنے لگا ہے. یہ تو اہتمام ہے یہ تو سہو سے بچنے کی کوشش اپنی تربیت اپنا تزکیہ ہے. لیکن بہرحال جب سہو ہو جائے کمی کوتاہی ہو جائے تو سجدہ سہو کب کیسے کس طرح کیا جائے گا. سجدہ سہو کے بارے میں آراء اس کے حکم کی نوعیت کے حوالے سے فرق ہے. امام شافعی کے نزدیک سہو کے سارے سجدے سنت ہیں. امام مالک کے نزدیک اگر نماز میں کوئی چیز کم ہو جائے تو سجدہ سہو واجب ہے اور اگر کچھ بڑھ جائے یا زیادتی ہو جائے تو سجدہ سہو سنت ہے. امام احمد بن حنبل کے نزدیک اگر سوائے ارکان اور واجبات کو ترک کرنے کے, آپ کو پتہ ہے نماز کے ارکان ہیں نماز میں واجبات ہیں,
ان کے ترک کرنے کے علاوہ باقی میں سجدہ سنت ہے اور ان میں سجدہ واجب ہے. یعنی اگر واجبات میں سے کوئی عمل یا کوئی قول ترک ہو گیا تو سجدہ سہو واجب ہے. اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک اگر مسنون عمل اور قول میں سے کچھ ترک ہو گیا تو پھر سجدہ سہو واجب نہیں سنت ہے. گویا امام احمد بن حنبل کی رائے میں واجبات اور ارکان کو ترک کرنا چاہے وہ قولی ہے چاہے وہ عملی ہے اس پر سجدہ واجب ہے. لیکن اگر مسنون عمل اور مسنون قول کو ترک کیا تو پھر کیا ہے؟ پھر سجدہ سہو بھی سنت ہے پھر واجب نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک تمام کے تمام سجدے واجب ہیں. ہر قسم کا سجدہ کسی قولی کسی فعلی کسی واجبات کسی ارکان کسی بھی حالت کی بے خبری اور غفلت یا کمی اور کوتاہی میں سجدہ واجب ہے. یہ امام ابو حنیفہ کی رائے ہے. سجدہ سہو کا طریقہ کیا ہوگا؟ حدیث سے اور سنت سے ہمیں مختلف طریقے وضع کیے گئے ہیں اور یہ نمازی کی اپنی سہولت کے لیے ہے اس کی آسانی کے لیے ہے جس کو جو آسان رہے جس کو جس وقت یاد آ جائے اس کے لیے. سجدہ سہو دو حالتوں میں ادا ہو سکتا ہے اور دونوں ہی میں ادا ہو سکتا ہے اگر نمازی نماز کی حالت میں ہے یا نماز سے باہر آ چکا ہے یعنی سلام کے پھیرنے کے بعد. اگر نمازی نماز کی حالت میں ہے تو اس کے چار مسنون طریقے میں آپ کو بتا دیتی ہوں اور یہی وہ طریقے ہیں جو آپ نے عرف عام میں دیکھے ہوں گے. پہلا جو طریقہ ہمیں شاید اپنے ارد گرد مساجد میں بہت زیادہ کثرت سے نظر آتا ہے وہ طریقہ یہ کہ اگر کسی بھی رکعت میں کوئی کمی ہو جائے تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آخری رکعت میں جب نمازی تشہد کے لیے بیٹھے تو التحیات اور دوسرا کلمہ پھیرنے پڑھنے کے بعد ایک سلام پھیر لے. آخری تشہد میں سہو جہاں ہوا ہے اس رکعت میں نہیں آخری رکعت میں, آخری رکعت کے تشہد میں التحیات اور اشہد ان لا الہ کی تکمیل کے بعد وہ ایک سلام پھیرے دو سجدے کرے اور پھر پورا تشہد پھر ادا کر کے دو سلام پھیر لے. یہ پہلا طریقہ ہے اور یہ طریقہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک زیادہ مذکور ہے. دوسرا طریقہ کہ نمازی آخری تشہد میں سارا تشہد مکمل کرنے کے بعد دعائیں پڑھنے کے بعد دو سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کرے اور پھر دو سلام پھیر لے. آخری تشہد میں سب کچھ ادا کرنے کے بعد دو سلام پھیرے جو اس کے روٹین دو سلام ہیں اس کے بعد دو سجدے کر کے پھر دو سلام پھیر لے. یہ دوسرا طریقہ. تیسرا طریقہ آخری تشہد میں سارا کچھ پڑھنے کے بعد دعائیں پڑھنے کے بعد ایک سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کرے سہو کے اور پھر دو سلام پھیر لے. آخری تشہد میں تشہد کی سارے کلمات ادا کرنے کے بعد ایک دائیں جانب سلام پھیرے پھر دو سجدے کرے اور پھر دو سلام پھیر لے. یہ تیسرا طریقہ. چوتھا طریقہ آخری تشہد میں تشہد کے تمام کلمے ادا کرنے دعائیں پڑھنے کے بعد سلام سے پہلے دو سجدے سہو کے کرے اور پھر دو سلام پھیر دے. یہ سب سے آسان طریقہ ہے. یہ سب سے آسان طریقہ ہے. آخری تشہد میں سب کچھ پڑھ لیا سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے سہو کے کیے اور بس دو سلام پھیر دیے. تو گویا اگر ہم پہلا طریقہ دیکھیں جس میں آخری تشہد تھا التحیات پڑھی گئی اشہد ان لا الہ پڑھا گیا ایک سلام پھیرا گیا دو سجدے کیے گئے پھر اس کے بعد سب کچھ پڑھنے کے بعد دو سلام کیے گئے, اس میں کیا ہے؟ اس میں ایک سلام زائد ہے اور التحیات یعنی تشہد دہرایا گیا ہے. یہ پہلا طریقہ ہے. ایک سلام زائد اور ایک تشہد زائد ہے. دوسرا طریقہ
جس میں آخری تشہد میں بیٹھنے دونوں سلام کے بعد دو سجدے کرنے کے بعد پھر دو سلام کیے کہتے ہیں اس میں دو سجدے بھی زائد ہیں اور دو سلام بھی زائد ہیں دو سجدے بھی زائد ہیں دو سلام بھی زائد ہیں تیسرا طریقہ جس میں آخری تشہد میں سب کچھ پڑھنے کے بعد ایک دایاں سلام کرنے کے بعد دو سجدے اور دو سلام تھے اس میں ایک سلام اور دو سجدے زائد کیے گئے ہیں ایک سلام اور دو سجدے زائد کیے گئے ہیں اور چوتھا طریقہ جس میں آخری تشہد میں سب کچھ پڑھنے کے بعد دو سجدے کرنے کے بعد دو سلام پھیرے گئے تھے اس میں صرف دو سجدے زائد ہیں کوئی سلام اور کوئی تشہد جو ہے وہ زائد نہیں ہے یہ سب سے آسان طریقہ ہے یہ چار طریقے میں نے آپ کو بتا دی گویا چار طریقے بتانے کا مقصد کیا ہے ایک تو یہ کہ جب جہاں جو طریقہ یاد آ جائے اس کو اپنا لیا جائے جو جس وقت سہل لگے اس کو اپنا لیا جائے اور دوسرا مقصد ہے چار طریقے بتانے کا یہ بھی ہے کہ یہ چاروں مسنون ہیں ان میں سے جس طریقے پر عامل کسی کو دیکھا جائے اس سے جھگڑا نہ کیا جائے اس کے خلاف اس کو اپنے طریقے پر لانے کا طریقہ اور جبر بھی نہ کیا جائے یہ چھوٹے چھوٹے فروعی مسائل ہی فرقہ واریت کا ذریعہ اور باعث بن جاتے ہیں جو کسی اور طریقے سے پڑھ رہا ہے وہ بھی سنت سے ثابت ہے اور جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ بھی سنت سے ثابت ہے ٹالرنس تحمل اور دین کے اندر مسنون طریقوں کی ویریبلٹی کو ایکسیپٹ کر کے فرقہ واریت کو بڑھانے سے بچنے کا طریقہ یہ تو وہ چار طریقے تھے جو نماز کے اندر رہنے والا کرتا ہے یعنی بھی سلام نہیں پھیرا اور وہ نماز کی حالت میں ہے تو وہ کیا کرے گا بس اوقات وہ کمی یا وہ غفلت نماز سے فارغ ہونے اور نماز سے نکلنے کے بعد یاد آئے گی پھر کیا کیا جائے گا بس اوقات اوہو میں نے تو آج دعائے قنوت پڑی ہی نہیں اب کیا ہو بعد میں یاد آیا بہت دفعہ اپنی کمی اور اپنی کوتاہی کا خیال بعد میں آتا ہے یا کوئی بعد میں کروا دیتا ہے جیسے امام کو ابھی آپ دیکھیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں یاد دہانی کروائے گی پھر کیا کیا جائے گا اس میں سیدھا طریقہ بغیر تکبیر تحریمہ کے دو سجدے اور اس کے بعد دو سلام بغیر تکبیر تحریمہ کے دو سجدے ہاں سجدوں کی تکبیر ہوگی اور اس کے بعد دو سلام تو یہ نماز کے دوران اور نماز کے بعد یہ سارے طریقے آگئے گویا سجدے دو ہی ہوں گے سجدے دو ہی ہونے لازم ہیں ایک سجدہ نہیں ہو سکتا سجدہ سہو میں سجدہ ایک نہیں ہوگا سجدے دو ہی ہوں گے یہ سجدے سلام سے پہلے بھی ہو سکتے ہیں سلام کے بعد بھی ہو سکتے ہیں نماز کے اندر بھی ہو سکتے ہیں نماز کے باہر بھی ہو سکتے مزید ایک اور بات بھی دیکھ لیجئے کہ نماز میں اگر ایک سے زائد غلطی ہو جائے ایک سے زیادہ دفعہ سہو ہو جائے تو بھی دو سہو کے سجدے ایک سے زائد غلطیوں کے لیے بھی کفایت کریں گے ہر غلطی کے لیے الگ الگ دو دو سجدے کرنے ضروری نہیں ہے اگر نماز کی کچھ رکعتوں میں جیسے اگر میں چار رکعت نماز فرض پڑھ رہی ہوں اور اس میں ایک سے زائد دفعہ سہو ہو گیا تو ہر غلطی اور ہر غفلت کے لیے الگ الگ دو دو سجدے نہیں کیے جائیں گے تمام غلطیوں کے لیے ایک سے زائد غلطیوں کے لیے دو سجدے سہو کے کفایت کریں گے اور چھوٹی موٹی غفلت کو تو نماز کے اندر ہی دور کیا جا سکتا ہے مثلا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی شخص تشہد پڑھے بغیر اٹھ گیا تشہد پڑھنا تھا تشہد پڑھے بغیر اٹھ گیا تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے اور آئمہ کی رائے سے پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ پورا نہیں اٹھا جیسے ہاف فطر اٹھا ہے تو بیٹھ سکتا ہے لیکن اگر پورا اٹھ گیا تو پھر بیٹھ تو نہیں سکتا لیکن سجدہ سہو ادا کیا جائے گا باب نمبر ایک اگر کوئی بھول چوک کر چار فرضوں کے بدلے پانچ رکعتیں پڑھ جائے تو کیا حکم ہے ہم پیچھے بھی دیکھ چکے ہیں رکعت یا کسی واجب یا کسی رکن کی کمی اور زیادتی یعنی نماز کی روٹین اور ریجیم جب چینج ہوگی تو سجدہ سہو ادا کیا جائے گا حدیث نمبر 631 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زہر کی 5 رکعتیں پڑھ دیں یعنی کیا تھا 4 رکعتیں تھیں آپ نے ایک زائد پڑھی یعنی بھول کر 4 کے بدلے 5 پڑھ گئے سو آپ سے کہا گیا کیا نماز زیادہ ہو گئی کیونکہ صحابہ اکرام تو ایکسپیکٹ یہ کرتے تھے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر آج 4 کی بجائے 5 پڑھی ہیں تو شاید ہو کم ہی 5 کا آ گیا کیا نماز زیادہ ہو گئی تو آپ نے فرمایا کہ یہ کیا وجہ ہے تمہارے پوچھنے کی کیا وجہ ہے تو سوالی نے پوچھا کہ آپ نے آپ بتایا کہ آپ نے 5 رکعتیں پڑھی ہیں تو جو ہی آپ کی غلطی کو ہائی لائٹ کیا گیا مومنوں کی صفت کیا ہوتی ہے جو ہی انہیں پتا چل جاتا ہے کیا کرتے ہیں فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں اور اپنی کمی کی اصلاح کرتے ہیں یہ مومنوں کی صفت ہے اپنی اصلاح کرنا آپ نے کیا کیا کوئی نعوذ باللہ نبی کے اندر یہ طریقہ نظر ہی نہیں آتا فوراً اعتراف خطا فوراً اس کا اصلاح کا طریقہ اور عاجزی اور انکساری نظر آ رہی ہے 5 رکعتیں پڑھیں پتا چلا آپ نے 2 سجدے کیے اور آپ نے اس کے بعد سلام کیا گویا سجدہ صحب کے 2 سجدے ہیں تکبیر تحریمہ نہیں ہے 2 سجدوں کے درمیان تکبیر پکاری جائے گی اور اس کے بعد 2 سلام ہیں اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کوئی اور واقعہ بھی اسے ملتا جلتا آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زہر یا عصر کی نماز پڑھائی اور 2 ہی رکعتوں کے بعد سلام پھیر کر اٹھ گئے تو ذوالیدین ایک صحابی ان کے ہاتھ بہت لمبے تھے تو ان کو یہ لقب تھا انہوں نے کیا نماز کم ہو گئی ہے تو آپ نے صحابہ اکرام سے فرمایا کیا ذوالیدین سچ کہتا ہے صحابہ اکرام نے کہا کہ ہاں تو پھر آپ نے کیا کیا آپ نے 2 سجدے صحب کے کیے تو لہٰذا جو غلطی تھی اس کو دور کر کے سجدہ صحب کیا اس میں اختلاف موجود ہے اتحیات کو دوبارہ دہرانے کا طریقہ بھی ہے اور اتحیات کو نہ دہرانے کے طریقے میں نے آپ کو بتا دیئے اور اسی طرح اتحیات کو دہرانے کا طریقہ ابو داود میں ابن حبان اور عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ نے نماز پڑھائی اور بھول گئی اور آپ نے 2 سجدے صحب کیے اور پھر دوبارہ اتحیات پڑھا اور سلام پھیرا تو گویا یہ طریقہ بھی ثابت ہے اور بغیر اتحیات کو دہرائے ہوئے بھی طریقہ ثابت ہے اسی طرح صحب کے 2 سجدوں میں تکبیر کہنے کا بیان یعنی تکبیر تحریمہ نہیں کہا جاتا لیکن سجدوں کی تکبیر بہرحال پکاری جاتی ہے اچھا جناب یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ جو سجدہ صحو ہے یہ صرف فرض رکعتوں کے لیے نہیں ہے اگر سنت کی رکعتوں میں یا نفل کی رکعتوں میں کسی میں کمی ہو جائے گی تو ان کا بھی طریقہ یہی ہے اور ان میں بھی سجدہ صحو ادا کرنا ہے سنت اور نوافل کی رکعتوں میں صحو پر بھی سجدہ صحو ہے اور اس کا طریقہ فرائض کے صحو سے الگ نہیں ہے اس کے طریقہ بھی سجدہ صحو کا وہی ہے اور اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایت سے حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر وتر میں بھی کسی سے صحو ہو جائے تو اس پر بھی سجدہ صحو کیا جائے گا تو کوئی وضاحت سے ہمیں سجدہ صحو کے سارے طریقے اور اس کا مسنون طریقہ اور اس کے مواقع جو ہیں وہ پتہ چلنے تو کوئی سجدہ صحو کے بارے میں ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ کب کرنا ہے کس طرح کرنا ہے کس کس موقع میں کرنا ہے اور کس حالت میں کرنا ہے اور کب کب کیا جا سکتا ہے البتہ یہ یاد رکھیں کہ اگر کسی شخص کو اپنے نماز کے دوران یہ خلل ذہن میں آئے یا یہ گمان نظر محسوس ہونا شروع ہو کہ رکعت کی تعداد کے تعین میں کنفیوژن ہونے لگے مثلا اگر 4 رکعت نماز فرض کوئی ادا کر رہا ہے اور اس کو کسی رکعت میں یہ اشتباہ اور یہ کنفیوژن ہو گیا کہ اس نے 2 پڑھی ہیں یا 3 پڑھی ہیں تو پھر اس میں کیا معاملہ کیا جائے گا ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ اس کو کیا گمان رکھنا ہے جتنی کم رکعتوں کی گنتی کا گمان ہے اس کو شمار کر لیا جائے گا اور نماز اس سے آگے ادا کر لی جائے گی اور اینڈ میں سجدہ صحو کر دیا جائے گا کہ عین ممکن ہے کہ یہاں زیادتی ہو گئی تو لہٰذا اس حالت میں سجدہ صحو کر دیا جائے گا مثلا کسی کو یہ اشتباہ اور کنفیوژن ہے کہ یہ میری 2ری رکعت ہے یا میری 3ری رکعت ہے تو وہ کیا کرے گا وہ ازیوم کرے گا کہ یہ میری 2ری رکعت ہے اور 2ری رکعت کے آگے اسے جیسے پروسیڈ کرنا تھا وہ باقی کی نماز ویسے ادا کرے گا اور اینڈ میں کیونکہ این ممکن تھا کہ وہ 2ری نہیں وہ 3ری رکعت ہوتی اور 1 رکعت زائد ہو گئی تو اینڈ میں ایسی کنفیوژن کو اس نے رکعت کی ادائیگی کے ساتھ تو دور کر دیا لیکن زائد رکعت کی کنفیوژن کی بنیاد پر اس نے سجدہ صحو کو دہرا لیا اللہ سبحانہ تعالی ہمیں قرآن میں اور حدیث میں اور سنت سے نماز کے سارے طریقوں کو سمجھنے ان کو اپنانے ان کو یاد رکھنے ان کو شرح صدر ہو کے لوگوں تک پہنچانے
اور ان تمام رویوں کے ذریعے اپنے نماز اور اپنے عبادات میں حسن پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین ثم